आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों। ये बंदा विज्ञान पुजारी है, गालिब कमाल इसका नाम है। इसका चैनल है यूट्यूब। तो ये किसी हमारे मुस्लिम भाई से बात कर रहा था, डिस्कशन कर रहा था क्या दुआ, तो इन्होंने उनका ये थंबनेल है क्या दुआ काम करती है। तो इंशाल्लाह हम आज इस वीडियो में देखेंगे मेरे भाइयों कि वाकई में दुआ काम करती है। और माँ की दुआ तो क्या खूब काम करती है। तो पहले हम इनकी माँ की दुआ बताएंगे, फिर इंशाल्लाह मैं आपको मेरी माँ की दुआ बताऊंगा। इंशाल्लाह आप लोगों का ईमान है ना और बढ़ेगा और ताज़ा होगा दुआ के मामले में। नहीं है कि हारिस की मेरी बात समझ में नहीं आई। देखें, मैं 2-3 साल पहले तक मैं नमाजें बिल्कुल नहीं पढ़ता था, कुरान से बिल्कुल नहीं पढ़ता था। मेरी हालत बहुत खराब थी मज़हब के मामले में। मैं बहुत करीब था कि मैं मज़हब को भी छोड़ भी देता। मैं मगर क्या हुआ कि मेरी अम्मा बीमार हो गई और बीमार हुई तो फिर उनको कोरोना हो गया और वो उनका इंतकाल हो गया। उनके साथ मुझे भी कोरोना हो गया और फिर मैं मरते-मरते मैं खुद भी बचा। फिर मैं वापस आया तो मुझे इतनी सपोर्ट मिली उन लोगों से सपोर्ट मिली जिनसे मुझे सपोर्ट मिलेगी। मुझे उम्मीद तक नहीं थी कि जो लोग 20 साल में उन्होंने मुझे एक फोन कॉल भी नहीं करी थी, वो फोन करके बोल देते हुसैन तुम्हें पैसे चाहिए पैसे ले लो, खाना चाहिए खाना ले लो, हम तुम्हारे साथ खड़े। तो अल्लाह का शुक्र है मेरे बहन भाई ने मुझे बड़ी सपोर्ट करी तो मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं पड़ी। तो फिर मुझे अपनी अम्मा की दवा याद आई। जैसे आगे मैं पानी की बोतल भी उठा के मैं देता था अम्मा को। अम्मा बोलती थी अल्लाह तुम्हें इतना देंगे कि तुम रख रख के भूलोगे। और वैसे ही मेरी अम्मा की जो बात दवाई थी कबूल हो गई कि जितनी सक्सेस मुझे अम्मा की दवा के नतीजे मुझे मुझे उनको गुजर जाने के बाद कि मैंने अपने आप को कभी अकेला नहीं पाया, कोई ना कोई मेरी मदद करने के लिए खड़ा था। तो मुझे एहसास हुआ ये डिवाइन इंटरवेंशन हो सकती है। एकदम अच्छे से कैसे हो रहा है मेरे साथ अम्मा के जाने के बाद, क्योंकि अम्मा की ख्वाहिश थी मैं कभी अकेला ना रहूं। अम्मा के जाने के बाद ही मुझे मुझे मेरी अपनी वाइफ से मुलाकात हुई। 1 साल के बाद मेरी शादी हो गई। तो मैंने डॉट्स कनेक्ट किए, मुझे ये पता चला कि मुआवजे का मतलब ये नहीं होता है कि मैं पानी को मैं सांप बना दूं या मैं पानी के ऊपर वॉक करने लगूं। मुआवजे वो होते हैं जो बिल्कुल सब्टल होते हैं, हल्के हल्के महसूस किए जाते हैं। ये बात हमारे हुसैन भाई ने बहुत अच्छी बोली। अल्लाह इनको ईमान पे खात्मा फरमाए और तमाम मुसलमानों और मोमिनों का भी। तो मैं इस्लाम की तरफ में आया, फिर मैंने कुरान पढ़ना स्टार्ट करा। फिर मैंने ये सोचा यार, कुरान से या तो आप अच्छे इंसान बन सकते हैं या आप चाइल्ड मॉलेस्टिंग मुल्ला बन सकते हो जो मदरसे में होते हैं। मैं तो बुरा नहीं बना। मैं तो किसी आग के ऊपर फतवे नहीं लगाता, आपको कदर की धमकी नहीं देता। मैं क्यों नहीं आपको मारने की धमकी देता। इस्लाम का एक मगर वो आप खुद अच्छे हैं ना, वो आप खुद अच्छे हैं ना। अब वो स्टीवन वाइनबर्ग जो है ना, वो डॉक्टर अब्दुल सलाम के साथ उनको नोबेल प्राइज मिला था। जी हाँ। न्यूट्रिनो तो मेरे भाइयों, आप लोगों ने देखा इस वीडियो में कि हमारे हुसैन भाई दुआ के बारे में बता रहे कि मेरी माँ की दुआ की वजह से मैं कोरोना से बचा। तो अभी ये गालिब इसको इनको दलील देंगे कि भाई दुआ हुआ कुछ काम नहीं आती, ऐसा वैसा। खाली खैर हमारा जो टॉपिक था, मेन टॉपिक दुआ के ताल्लुक से, क्या दुआ कबूल होती है, क्या दुआ काम करती है। तो मेरे भाइयों, आप लोगों को एक एसेस दिखाता हूँ। बेशक दुआ काम करती है और हुसैन भाई ने बिल्कुल सही फरमाया। और माँ की दुआ तो ज़्यादा ही काम करती है। अब मैं आप लोगों को अपनी माँ की दुआ दिखाता हूँ। दोस्तों, इस एसेस के ज़रिए से मैं दिखाऊंगा आप लोगों को इंशाल्लाह कि माँ की दुआ किस तरह काम करती है। ये बंदे को मैंने पहले हर बात का जवाब, ये भी विज्ञान पुजारी है, बहुत बड़ा विज्ञान पुजारी है ये। मैंने इसके और भी एसेस मेरे पास है। मैंने इससे पहले बात की तो उसकी हर बात का जवाब मैंने कुरान से दिया। तो ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ, बोले यार थोड़ा खुल के कुरान से हट के तो बात कर। तो इसने मुझे कहा, बोले मुझे पैरासीटामॉल, अब्बास अंसारी, मुझे पैरासीटामॉल पर यकीन नहीं था। डॉक्टर ने बोला खाकर देख लो, बुखार उतर जाएगा। मेरा बुखार उतर गया। अब मैं यकीन करता हूँ कि पैरासीटामॉल से बुखार उतरता है। इस्लाम के पास यकीन दिलाने के लिए ऐसी कौन सी बात है। क्या कहा इन्होंने कि डॉक्टर ने कहा कि पैरासीटामॉल खा लो बुखार उतर जाएगा, तो इसने पैरासीटामॉल खा ली और इसका बुखार उतर गया। तो इसे यकीन हो गया कि हाँ पैरासीटामॉल से बुखार उतर जाता है। तो ये पूछने लगा इस्लाम के पास यकीन दिलाने के लिए ऐसी कौन सी बात है। तो मैंने इनको फिर जवाब दिया। मैंने कहा इमरान खान, मेरी माँ कहती है बेटा मुझे डॉक्टर और दाइयों ने कह दिया था कि तुझे अब औलाद नहीं होगी। एक अल्लाह वाले आलिम ने मेरी माँ को कुरान से ये दुआ बताई, इसको पढ़ो। हाँ बेशक मेरे भाइयों, मेरी माँ बताती है कि डॉक्टर और दाइयों ने विज्ञान
میری ماں کے لیے وگیان بھی کام نہ آیا، کوئی بھی کام نہ آیا، تو وہ عالم نے میری ماں کو دعا بتائی کہ یہ دعا پڑھو، سورہ آل عمران ورس 1۔ زکریا نے اپنے پروردگار سے دعا کی، عرض کی کہ اے میرے پالنے والے، تو مجھے بھی اپنی بارگاہ سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو ہی دعا کا سننے والا ہے۔ ابھی زکریا حجرے میں کھڑے یہ دعا کر ہی رہے تھے کہ فرشتوں نے ان کو آواز دی کہ خدا تم کو یحییٰ کے پیدا ہونے کی خوشخبری دیتا ہے، جو کلمۃ اللہ عیسیٰ کی تصدیق کرے گا اور لوگوں کا سردار ہوگا اور عورتوں کی طرف رغبت نہ کرے گا اور نیکوکار نبی ہوگا۔ میری ماں نے اس دعا کو 3 سال پڑھی، جب جا کے میں پیدا ہوا، اور میری ماں کو اللہ نے 3 ہی اولاد دیے۔ اس کے بعد دعا پڑھنا بند تو اور بچے بھی نہیں ہوئے۔ اور ہاں، دوائی سے بھی کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ اس دوائی میں شفا نہ دے۔ آج تمہاری دوائیوں سے شفا اٹھا لی گئی ہے، کورونا پر کوئی دوائی کام نہیں آ رہی ہے۔ تو دیکھا میرے دوستو، اور نتیجہ میرے بھائیوں، میری ماں کی دعا کا نتیجہ آج آپ لوگوں کے سامنے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اور ان لوگوں کے جوابات کا دیتا ہوں، اور بے شک میں بھی اپنے نبی کی تصدیق کرنے والا ہوں۔ اللہ کا احسان جس نے مجھے ایمان کی دولت سے نوازا۔ تو میرے بھائیوں، دعا اور ماں کی دعا تو آپ جانتے ہی ہیں، جس کو ماں کی دعا لگ گئی اس کا تو بیڑا پار ہو گیا۔ تو میرے بھائیوں، اپنے پروردگار سے دعا کرا کرو، بے شک دعا قبول ہوتی ہے، اور اللہ سے بہتر کون جانتا ہے کہ اس کے بندے کے لیے کیا اچھا ہے کیا برا ہے۔ تو میرے بھائیوں، زیادہ تر ایسا دعا مانگا کرو کہ یا اللہ، جو بھی میرے حق میں بہتر ہے مجھے عطا فرما، مجھے دنیا میں بھی عطا فرما اور آخرت میں بھی عطا فرما، تو بڑا عطا کرنے والا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ وگیان پجاری سے میرے اور بھی بڑی بڑی باتیں ہوئی تھی، یہاں تک کہ اس نے مجھ سے آدم علیہ السلام کا ڈیٹ آف برتھ بھی پوچھا تھا کہ اگر تو قرآن کا اتنا بڑا جانکار ہے تو بولے آدم علیہ السلام کی ڈیٹ آف برتھ بتا، باتوں کو گھما مت۔ تو میں نے الحمدللہ وہ بھی جواب بھی دیا تھا اس کو، آدم علیہ السلام قرآن سے میں نے ان کو آدم علیہ السلام بھی دکھایا تھا، اس کو آدم علیہ السلام کی ڈیٹ بھی بتایا تھا۔ پجاری نے پوچھا تھا، بولے عباس انصاری، آدم کا ڈیٹ آف برتھ بتاؤ۔ اتنا نہیں بتا سکتے؟ دعوے تو بہت بڑی بڑی کرتے ہو۔ جس مسلمانوں کو فرعون کا اصلی نام پتہ ہوتا ہے، اسے آدم کے انومانت عمر کے بارے میں بھی پتہ ہوتا ہے۔ آپ کو شاید پتہ نہیں، اس لیے جواب نہیں دے پا رہے ہو اور باتوں کو گھما رہے ہیں۔ الحمدللہ، دیکھا آپ نے، میں نے اپنی ماں کی دعا پڑھ کے بتایا آپ لوگوں کو، میری ماں نے میرے لیے دعا کری تو جب جا کے میں پیدا ہوا تھا۔ تو دیکھیں، میں نے ان کو جواب دیا۔ فرعون نے پوچھا، بھلا پہلی جماعتوں کا حال تو بتاؤ، کیا ہوا؟ موسیٰ نے کہا، ان باتوں کا علم میرے پروردگار کے پاس ایک کتاب لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے۔ میرا پروردگار نہ بہکتا ہے نہ بھولتا ہے۔ تو میرے بھائیو، فرعون نے بھی جب موسیٰ علیہ السلام اس کے پاس دعوت کے لیے گئے، اللہ کی طرف بلانے کے لیے گئے، تو اس نے بھی یہ پوچھا، اگر تم نبی ہو تو بتاؤ پہلی جماعتوں کا کیا ہوا، ان کا کیا حساب، دن تاریخ کیا ہے، سب بتاؤ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کتنا پیارا جواب دیا تھا ان کو۔ فرعون نے پوچھا، بھلا پہلی جماعتوں کا حال تو بتاؤ کیا ہوا؟ موسیٰ نے کہا، ان باتوں کا علم میرے پروردگار کے پاس ایک کتاب لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے۔ میرا پروردگار نہ بہکتا ہے نہ بھولتا ہے، بے شک تم سیدھے رستے پر ہو۔ اگر اس پر بھی لوگ تم سے جھگڑا کریں تو تم کہہ دو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو خدا اس سے خوب واقف ہے۔ جن باتوں میں تم بہم جھگڑا کرتے تھے، قیامت کے دن خدا تم لوگوں کے درمیان ٹھیک فیصلہ کر دے گا۔ اے رسول، کیا تم نہیں جانتے بے شک تم سیدھے راستے پر ہو؟ اگر اس پر بھی لوگ تم سے جھگڑا کرے تو تم کہہ دو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو خدا اس سے خوب واقف ہے۔ جن باتوں میں تم بہم جھگڑا کرتے تھے، قیامت کے دن خدا تم لوگوں کے درمیان ٹھیک فیصلہ کر دے گا۔ اے رسول، کہ تم نہیں جانتے کہ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے خدا یقیناً جانتا ہے، اس میں تو شک نہیں۔ یہ سب باتیں کتاب لوح محفوظ میں لکھی ہیں۔ اور جو لوگ کافر ہو بیٹھے، وہ تو قرآن کی طرف سے ہمیشہ شک میں ہی پڑے رہیں گے، یہاں تک کہ قیامت یا کا یاک ان کے سر پر آ موجود ہو، یا یوں کہو ان پر ایک سخت منحوس دن کے عذاب نازل ہوا۔ تو میرے بھائیوں، کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جو کافر ہیں یہ تو ہمیشہ قرآن کی طرف سے شک میں پڑے رہیں گے۔ میرے بھائیوں، ان کا کام ہے کہ اسلام سے روکنا، کہ کسی بھی طرح ایک مومن کافر ہو جائے، اس کا ایمان چھن جائے، کیونکہ میرے بھائیوں، شیطان کے چیلے، شیطان کے قبضے میں، شیطان کے پیروکار ہو چکے ہیں یہ لوگ، اور اب ان لوگوں کا کام ایک ہی ہے، نہ یہ ہماری جان چاہتے، نہ یہ ہمارا مال چاہتے، یہ ہمارا ایمان چاہتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ سے پناہ مانگا کرو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ سمجھے میرے بھائیوں؟
چلیے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اس بندے کے ایسیز تو اور تھے میرے پاس، آپ لوگوں کو دکھاتا کہ کس طرح میں قرآن نے اس کی کیا کیا بات کا جواب دیا تھا. اور جب میں نے اس گروپ میں قرآن سے ان لوگوں کو دلیل دینے چالو کیا تھا تو مجھے رزلٹ کیا ملا تھا معلوم ہے کیا؟ یہ اس گروپ کا ایڈٹ تھا میرے بھائیوں، وہ ایڈمن تھا، ناستک گروپ کا ایڈمن تھا. اسی گروپ میں یہ سب لوگ رہتے تھے. تو میں نے کہا ابھی تو بہت لاجک تھا میرے پاس، کوئی بات نہیں، چلیے کوئی بات نہیں. تو اس نے کہا آپ کی کوئی بات سائنس کی کسوٹی پر کھری نہیں اترتی، پر پھر بھی میں نے آپ کو کیا کسی کو بھی گروپ سے ہٹانے کی قواعد نہیں کرتا. میں تو انہیں بھی گروپ سے نہیں ہٹانا چاہتا جو گالی گلوچ کرتے ہیں. تو انہوں نے مجھے گروپ سے نکال دیا تھا. جب اتنی بحث ہو گئی تھی، جب انہوں نے دیکھے کہ بھائی قرآن کیا خوب جواب دے رہا ہے، جب یہ لوگ ذلیل ہونے لگے تھے تو نکال کے مجھے پھینک ہی دیا. تو میں نے کہا قرآن سے وگیان سکھانا ابھی تو اور باقی تھا، آپ لوگ پہلے ہی بھاگ گئے قرآن کے وگیان سے. الحمدللہ اتنا وگیان بھرا پڑا ہے میرے بھائیو، بیچارے یہ لوگ کا منہ کالا ہو جاتا ہے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں بھی انشاءاللہ بہت جلد دکھاؤں گا، اور بلیک ہول کے بارے میں انشاءاللہ ایک ویڈیو بناؤں گا اور بتاؤں گا بلیک ہول کیا چیز ہے انشاءاللہ. چلیے السلام علیکم، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.